Assalamu alaikum. I am Hadra Shabir from Eastern Medicine Department from UC University Faisalabad, and thanks Dr. Mohammad Akram, Associate Professor of Eastern Department, for organizing this webinar. Today I will tell you about role of potassium in our body. पोटेशियम जो है वो एक एसेंशियल मिनरल है हमारी बॉडी के टिश्यूज़ को जो है उसकी जो है वो प्रॉपर मतलब कह लें कि हमारे बॉडी को टिश्यूज़ को जो है उसके लिए ज़रूरत होती है पोटेशियम की, ठीक है। उसके बाद ये है कि इसको हम लोग एज अ इलेक्ट्रोलाइट भी कह सकते हैं क्योंकि ये कैरी करता है स्मॉल इलेक्ट्रिकल चार्ज और जो एक्टिवेट करता है वेरियस सेल्स को, नर्व फंक्शंस को। उसके बाद ये है कि पोटेशियम जो है ये नेचुरली जो है बहुत ज़्यादा फूड्स नेचुरल ये जो फूड्स वगैरह में प्रेजेंट होता है। इसको जो है हम लोग एज अ सप्लीमेंट के तौर पे भी जो है वो ले सकते हैं। उसके बाद ये है कि इसका जो मेन रोल है, इसने क्या करना होता है, मेंटेन करना होता है जो नॉर्मल लेवल है फ्लूइड का। हमारे सेल्स में जो है जो लेवल है फ्लूइड का उसको क्या करना होता है, इसने नॉर्मल करना होता है। सोडियम जो है इसका काउंटर पार्ट है, वो मेंटेन करता है नॉर्मल फ्लूइड लेवल को आउटसाइड दी सेल। लेकिन पोटेशियम क्या करता है, ये नॉर्मल करता है जो इनसाइड और सेल्स फ्लूइड है उसको करता है ये मेंटेन। उसके बाद ये है कि पोटेशियम जो है वो हेल्प करता है मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करने में और सपोर्ट करता है वो नॉर्मल ब्लड प्रेशर को। उसके बाद अगर हम लोग बात करें इसके इंटरप्ले पोटेशियम और सोडियम के इंटरप्ले के बारे में, तो यह है कि पोटेशियम और सोडियम जो है ये क्लोजली इंटरकनेक्टेड है, लेकिन इनका जो है वो ऑपोजिट इफेक्ट है हमारी बॉडी में। दोनों जो हैं एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं फिजियोलॉजिकल बैलेंस में, और इन दोनों का जो है वो लिंक्ड है। और ये अगर इसकी जो है वजह से जो है वो कुछ रिस्क वगैरह भी, जैसे कि क्रॉनिक डिजीज़ हैं स्पेशली जो है वो कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ भी हो सकती हैं। अगर हम लोग सोडियम की बात करें तो अगर हम लोग हाई साल्ट इंटेक लेंगे तो उससे क्या होगा, ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज़ होगा, उसकी वजह से क्या होगा, हार्ट डिजीज़ होगी, ठीक है। अगर हम लोग जो है वो हाई पोटेशियम इंटेक कर रहे हैं तो वो क्या करेगा कि ब्लड जो वेजल्स हैं हमारी उनको क्या करेगा, वो रिलैक्स करेगा और एक्सक्रीट करेगा सोडियम को, और साथ साथ क्या करेगा, ब्लड प्रेशर को जो है वो डिक्रीज़ करेगा। इसलिए जो है वो सोडियम इंटेक जो है वो ब्लड बीपी के जो पेशेंट हैं उनको कम लेना चाहिए और पोटेशियम ज़्यादा लेना चाहिए, ताकि उनकी जो है वो उनकी ब्लड वेजल्स वगैरह को रिलैक्स रखे और वो बीपी हाई के जो है वो चांसेस कम हो। उसके बाद जो है अगर हम लोग देखें कि कुछ लोगों का जो है वो अपना एक की डाइटरी चेंज बनाया होता है जिससे क्या हो सकता है कि इसका जो रिस्क है वो कम हो सकता है। इसके लिए ज़रूरी है कि फ़्रेश वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करें। इसके अलावा जितने भी फ़्रेश फ्रूट्स वगैरह जो जिनमें जो है वो पोटेशियम जो है वो ज़्यादा मिकदार में है वो लें, और उनसे अवॉइड करें जिनमें मतलब कि सोडियम ज़्यादा है। लो सोडियम जो फ्रूट्स हैं वो लें, लो सोडियम डाइट लें। उसके अलावा जो है कि जितनी भी जो प्रोसेसिंग फूड्स वगैरह हैं, प्रोसेस्ड मीट हैं, चीज़ हैं, और उसके अलावा वो फूड्स जिनमें सोडियम जो है हाई है वो उससे अवॉइड करें, और जिसमें पोटेशियम कम है उससे भी पोटेशियम हाई डाइट कह लें, हाई इंटेक लें फूड। उसके बाद अगर हम लोग फूड सोर्सेज देखें, पोटेशियम जो है वो बहुत ज़्यादा फूड्स में जो है वो अवेलेबल है, जितने भी नेचुरल फूड्स वगैरह हैं, स्पेशली जितने भी जैसे कि लीफी ग्रीन्स हैं, बीन्स हैं, नट्स हैं, डेयरी फूड्स हैं। उसके अलावा जितने भी स्टार्च वेजिटेबल्स हैं जैसे कि विंटर स्क्वैश है, ये जो है सब जो है वो रिच सोर्सेज हैं। उसके बाद इसमें जो है वो जो जिनमें जो है वो पोटेशियम हाई मिकदार में है वो सबसे इसमें ड्राई फ्रूट्स आ जाते हैं जिनमें रेजिन्स आ जाती हैं, एप्रिकोट वगैरह आ जाते हैं। उसके अलावा पोटैटो में होता है, बनाना में पोटेशियम जो है वो ज़्यादा मिकदार में होता है। उसके अलावा ये सैल्मन फ़िश वगैरह है, उसके अलावा आलमंड्स में। उसके बाद अगर हम लोग देखें कि इसकी जो है साइन ऑफ डेफिशिएंसी और टॉक्सिसिटी के बारे में बात करें तो डेफिशिएंसी की अगर देखें तो किडनी का काम क्या है कि उसने मेंटेन करना होता है नॉर्मल ब्लड लेवल को, ठीक है। पोटेशियम के नॉर्मल ब्लड लेवल पोटेशियम के जो लेवल को है उसने मेंटेन करना होता है, उसने फ्लश आउट करना होता है जितना भी एक्सेस अमाउंट में होता है थ्रू दी यूरिन। उसके अलावा जो है पोटेशियम का लॉस भी जो है थ्रू द स्टूल और स्वेट हो सकता है। एटलीस्ट जो है 400 से 800 mg जो है वो डेली मतलब फूड की जो है वो पोटेशियम जिसमें मतलब वो इतनी हमें रिक्वायर है क्योंकि नॉर्मल डेली लूजेस की वजह से।
اس کے علاوہ کہ اگر کوئی بھی ایسی کنڈیشن ہے جو انکریز کر رہی ہے فلوئڈ لاس کو، ٹھیک ہے، جیسے کہ سم ٹائم جو ہے اس کا لاس جو ہے وہ ڈیورنگ وامٹنگ ہو سکتا ہے، ڈائریا ہو سکتا ہے، یا کچھ ایسی میڈیکیشنز جیسا کہ ڈائیوریٹکس ہے، ٹھیک ہے، ان کی وجہ سے اس کی ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے، پوٹیشیم کا لیول جو ہے ہماری باڈی میں کم ہو جاتا ہے، جس کو ہم لوگ کہتے ہیں ہائپوکلیمیا۔ یہ بہت بہت کامن ہے ہاسپٹلائز پیشنٹس میں، وہ پیشنٹس جو میڈیکیشنز لے رہے ہیں جیسے ڈائیوریٹکس وغیرہ لے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ کیا کرتے ہیں کہ باڈی سے جو ہے پوٹیشیم جو ہے وہ زیادہ ایکسکریٹ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جن پیشنٹس کو جو انفلیمیٹری باؤل ڈیزیزز ہیں، جیسے کہ جن میں جو ہے وہ کراؤن ڈیزیز آ جاتا ہے، اس کے علاوہ جو ہے السریٹیو کولائٹس آ جاتا ہے، اس کے علاوہ ڈائریا کہہ سکتے ہیں، یا میل ابزارپشن جب ہو جاتی ہے نیوٹرینٹس کی، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پوٹیشیم جو ہے وہ ٹو مچ ایکسکریٹ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر اس کی ایڈوکیٹ انٹیک اگر ہم لوگ جیسے کہ ہیوی سویٹنگ وغیرہ، ڈائیوریٹک یوز کر رہے ہیں، لیگزیٹیو ابیوز ہیں، یا نوزیا وامٹنگ، ان کی وجہ سے جو ہے وہ ہائپوکلیمیا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی ایک ریزن جو ہے وہ ڈیفیشنسی آف میگنیشیم بھی ہو سکتی ہے، کہ جیسا کہ کڈنی کو ضرورت ہوتی ہے میگنیشیم کی کہ وہ ری ابزارب کر سکے پوٹیشیم کو اور مینٹین کرے سیلز کے جو ہے وہ نارمل لیول کو۔ اس کے بعد اس میں اگر ہم لوگ سائنس وغیرہ دیکھیں تو اس میں جو ہے وہ فٹیگ آ جاتا ہے، مسل کریمپس آ جاتے ہیں، کانسٹیپیشن آ سکتا ہے، مسل پیرالائسس آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ ریگولر ہارٹ بیٹ آ سکتا ہے، جس میں ساتھ جو ہے وہ سویر ہائپوکلیمیا ہو سکتا ہے۔ اور اگر ہم لوگ اس کے بعد ٹاکسیسٹی کی بات کریں تو ٹاکسیسٹی میں جو ہے اگر ٹو مچ پوٹیشیم ہے ہمارے بلڈ میں، اس کو ہم لکھیں گے جی ہائپوکلیمیا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہیلتھی پیپل میں کہتا ہے کہ کڈنی جو ہے وہ ریموو کر دیتی ہے ایکسٹرا پوٹیشیم کو تھرو دی یورین، لیکن سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ کچھ ایسی سچویشنز ہوتی ہیں جن میں ہائپوکلیمیا ہو جاتا ہے، جس میں کہہ لیں کہ ایڈوانس کڈنی ڈیزیز کی سٹیج میں، یا ایسی میڈیسنس دے رہے ہیں جن میں جو ہے NSAIDs آ جاتا ہے، یا جس میں جو ہے وہ کڈنی کمپرومائز ہو جاتی ہے، اور جو ہم لوگ ہائی پوٹیشیم ڈائٹ لے رہے ہوتے ہیں یا پوٹیشیم بیس سالٹس لے رہے ہوتے ہیں، وہ اس کو پراپرلی جو ہے وہ ایکسکریٹ آؤٹ نہیں کر پاتی۔ اس کے سمٹمس میں کیا آئے گا کہ ویکنیس آ سکتا ہے، فٹیگ آ سکتا ہے، نوزیا آ سکتا ہے، وامٹنگ آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ شارٹنیس آف بریتھ آ جاتا ہے، چیسٹ پین آ جاتا ہے، ہارٹ پیلپیٹیشنز آ جاتی ہیں، اور irregular ہارٹ بیٹ۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہمیں پوٹیشیم ڈیفیشینسی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ جو ہے اگر سویر ڈیفیشینسی رزلٹ میں کیا ہوگا، ہائپوکلیمیا ہوگا جب ہمارا بلڈ سیرم لیول جو ہے وہ فال کرے گا بلو دا 3.6۔ اس کے علاوہ مائلڈ جو ہائپوکلیمیا ہے وہ پروڈیوس ہوگا، جس میں اس کے سمٹمس میں کیا آ جاتا ہے، ملیزیا آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ مسل ویکنیس آ جاتا ہے، اس میں فٹیگ آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ موسٹ سیریس ہائپوکلیمیا جو ہے وہ پروڈیوس کر سکتا ہے اس طرح کے سمٹمس۔ اگر تو سیریس ہے تو اس میں جو ہے وہ پولی یوریا آ جاتا ہے، جس کو ہم لوگ کہتے ہیں ایکسیسو یورینیشن ہوتی ہے۔ انسیفیلوپیتھی آ جاتا ہے، یہ وہ ڈیزیز ہے جو افیکٹ کرتی ہے برین فنکشن کو، جو ہے وہ اب نارمل کر دیتی ہے۔ اس کے علاوہ جن لوگوں میں ساتھ کڈنی ڈیزیز ہے اس میں انسیفیلوپیتھی میں، اس کے علاوہ گلوکوز انٹالرنس ہو جاتی ہے، اس میں بعد جو ہے وہ مسکولر جو ہے وہ پیرالائسس ہو سکتا ہے، ریسپیریشن جو ہے وہ پور ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ کارڈیک ایریدمیاز آ جاتے ہیں، مطلب کہ irregular ہارٹ بیٹ ہو جاتی ہے۔ اگر تو اس کا جو ہے اگر آپ لوگ جو ہے ان فروٹس کا انٹیک وغیرہ، ویجیٹیبلس وغیرہ لیں گے، اس کے بعد اگر آپ کا اس کا پوٹیشیم اور فائبر کا جو ہے وہ انٹیک جو ہے وہ زیادہ ہے، اگر آپ فائبر انکریز کریں گے تو وہ کیا ہوگا کہ اسینشلی جو ہے وہ سلولی ہوگا، اور گریجولی وہ کیا کرے گا، پریونٹ کرے گا گیس اور بلاٹنگ سے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ واٹر انٹیک جو ہے وہ پراپرلی رکھیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر آپ لوگ ہائیڈریشن کو نگلیکٹ کریں گے، واٹر انٹیک کم ہوگا، تو اس کے رزلٹ میں کیا ہو سکتا ہے، کانسٹیپیشن بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کامن سائیڈ افیکٹس اگر ہم لوگ دیکھیں پوٹیشیم سپلیمنٹیشنس کے، تو اس میں جو ہے وہ ڈائریا آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جو ہے وہ نوزیا آ جاتا ہے، اسٹمک پین آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ مائلڈ گیس وغیرہ ڈسکمفرٹ فیل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں وامٹنگ آ سکتا ہے، سویر سائیڈ افیکٹس آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ ان پیشنٹس کے لیے ہوگا جن کی جو ہے وہ کڈنی جو ہے وہ امپراپر، وہ کڈنی جو ہے وہ مطلب کہ اب نارمل ہوگی، ایسی میڈیسنس لے رہے ہیں جیسے کہ یہ کچھ انہیبیٹرز وغیرہ یا پوٹیشیم اسپیرنگ ڈائیوریٹکس ہیں۔ اس کے اگر ہم لوگ جو ہے وہ سویر سائیڈ افیکٹس میں دیکھیں، اس میں جو ہے وہ کنفیوژن آ جاتا ہے، پیشنٹ کا جو کلر ہے وہ
پیل گرے گولڈ، اس کے علاوہ اس کو مطلب اسٹمک پین ہو سکتی ہے، بلیک سٹولز وغیرہ، یا نمنس فیل ہو سکتی ہے ہینڈس میں، فٹس میں. اس کے علاوہ انزائٹی کی طرف وہ جا سکتا ہے، ویکنیس اس کو فیل ہو سکتی ہے، اور یہاں وہ ویکنیس اور ہیوینیس جو ہے وہ اپنی لیگس میں جو ہے وہ فیل کرے گا. اوکے سر، تھینک یو.